हेलो, अस्सलाम हेलो, वालेकुम। वालेकुम जी। मुफ्ती आसिम साहब क़िबला फरमाए। शुक्र है अल्लाह का। आप फोन कर रहे थे? जी अल्लामा साहब, मैंने पहले कॉल किया था आपको, फिर बाद अच्छा में जी। आपने उठाना मुनासिब नहीं समझा, तो फिर अच्छा मैंने जी। लगाया नहीं, फिर आपने लगाया तो फिर मैं बिजी रह गया, फिर मैंने मुनासिब नहीं समझा उठाना। अच्छा जी, लेकिन अब जब जी मैंने जी जी। लगाया था तो बिजी नहीं था, बल्कि आपको क्या नाम है, पूरी टोन 2-2, 3-3 घंटी चली गई थी। शायद कल लगाया था। जी जी, कल ही लगाया था आपने। हम्म, तो आपने जी पूरा बात जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा। किसे जी? सलाम का पूरा जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा। मुझे आपके अकायद और नजरियात मालूम है ना, इस वास्ते मैंने जवाब नहीं दिया। अच्छा, आपको मेरे अकायद और नजरियात मालूम है? जी, नजरियात मतलब पता ये है है मुझे। कि आप आलिमुल गैब भी इल्मे गैब का दावा करने लगे हैं क्या? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं नहीं करता फिर ऐसा दावा। नहीं नहीं, तो फिर ये कैसे मैं आपको मालूम कि हमारे अकायद और नजरियात आपको मालूम है? जी जी, वो इसलिए मालूम है क्योंकि हम्म, आपके जो अशरफ अली थानवी साहब है, उन्होंने अपनी किताब में कसाइसुल अकाबिर के पेज नंबर 244 पे लिखा है। और दूसरी बात, जो आपके उनके जो खलीफा है, ठीक है, हसन साहब, हम्म, उन्होंने भी जो उनकी किताब है, किताब का नाम मैं बता देता हूँ। किताब का नाम है, देखो, उनके बरेलवियत का तहकीकी जायजा, ठीक है, मुताला बरेलवियत की जिल्द 5 के सफा नंबर 245 पर उन्होंने लिखा है कि ये कहना सही नहीं है कि मौलाना अशरफ अली थानवी अहमद रजा के अकायदा नजरिया से अपने तो दूर थे, उनकी तारीख से दूर थे, हालांकि वो बिदती मानते थे उन्हें। तो अब जाहिर सी बात है, अब आप उन लोगों की इत्तेबा करते हैं, पैरवी करते हैं, तो लिहाजा आपके नजदीक हम लोग मुशरिक, काफिर, बिदती है, ठीक है। और आप अशरफ अली थानवी को मुसलमान मानते हैं, मैं काफिर एक मानता हूँ, मिनट, तो लिहाजा एक साबित हो मिनट। जाता है कि आपने आपके इससे नजरिया। पहले जो एक क्या नाम है, फेसबुक क्या नाम है या यूट्यूब पर एक बहुत बड़ी हेडिंग कायम की थी, ठीक है? हेडिंग कायम ये की थी आपने कि मैंने ये कहा वो कहा तो बहुत खुश हो गए, जब नमाजे मैं खुश नहीं जनाजा होता के जी। बाद दुआ की बारी आई तो इस तरह ऐसा हो गए वैसा हो गए, उन्होंने कह दिया मुझे इल्म नहीं है। हालांकि आपको ये भी इल्म होना चाहिए कि जो मैंने कहा था ये भी सहाबा का तरीका, सलफ का तरीका है। मैंने आपके पर्सनल पर पूरी तहरीर भेज दी है, इस सिलसिले में मैं भेजना उसी वक्त चाहता था, लेकिन मैंने सोचा कि आपको जब बात हो फिर मैं इंशाल्लाह पूरी तहरीर भेजूंगा कि देखिए मैंने जो कहा था मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है, ये हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु का भी फरमान है, अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु का भी फरमान है। मैंने आपके पर्सनल पर भेज दिया है कि बहुत सारी बातें उनसे पूछी गई तो उन्होंने कहा इस सिलसिले में मुझे इल्म नहीं है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि आइए हम शराइत तय करते हैं। ठीक है, शराइत तय करने के बाद उसके बाद हम गुफ्तगू करते हैं क्या नाम है उसके करें बारे में। करें ना, अल्लाह साहब करे आप। क्या गुफ्तगू करना है जो आप इससे पहले कह रहे थे? जी जी, अल्लाह साहब शुरू करें आप। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बताएं क्या कह रहे थे आप? करें ना, अभी शराइत तय कर रहे थे ना आप। शर्त ये तय है कि जी मुद्दई दावा पेश करेगा, अपने दावे जी पर दलील पेश करेगा, ठीक है? जी। जब वो दलीलें सारी दलीलें देकर खामोश हो जाएगा तो दूसरी शर्त यह है कि वो चुपचाप खामोशी के साथ सुने और जो मुद्दआ अलैह है वो उन दलीलों का जवाब देगा। ये दो शर्तें हमारे और आपके दरमियान है, आपके बीच मैं नहीं, मेरे बीच आप नहीं। जी जी, चलिए बिल्कुल। दावा पेश करें। उससे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, दावा तो मैं पेश कर लूंगा, ठीक है, आपकी शर्त मुझे मंजूर है। उससे पहले मैं कुछ बातें रखना चाहूँगा। अगर आप भी कोई इबारत अगर भेज रहे या पढ़ रहे हैं, या मैं भी कोई इबारत भेज और पढ़ रहा हूँ, तो उसे व्हाट्सएप पर डालना होगा, क्योंकि पिछली बार जब आपकी मेरी कब्र के ताल्लुक से जब बात हुई थी तो आपने एक भी इबारत मेरे व्हाट्सएप पर नहीं डाले थे। आपने जब डिबेट खत्म हो गई थी तो उसके बाद आपने मेरी पेश करदा हदीसों पर जरह करे थे आपने, फिर उन रावियों पे जो मुहद्दिसीन की जो आरा है वो आपने बान में डाले थे, ठीक है, तुम्हारो डाले थे आपने। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि हो सके तो जितना हो सके आप डाल दे, ठीक है। दूसरी बात, मेरा दावा इस पर यह है
نماز جنازہ کے بعد دعا کرنے پہ، کیونکہ اللہ رب العزت نے دعا میں کسی قسم کی شریعت نے حد متعین نہیں کی ہے کہ فلاں ٹائم پر دعا کرو یا فلاں ٹائم پر دعا کرو. تو لہٰذا جب دعا میں کوئی وقت مقرر نہیں کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، تو لہٰذا جنازے کے بعد دعا کرنا وہ بھی اسی میں شامل ہے. ٹھیک ہے، یہ میرا دعویٰ ہے. جی آپ دلیل بھی دیتے رہے ساتھ ساتھ میں، جب آپ کی دلیلیں ختم ہو جائیں گی پھر میں جواب دوں گا، آپ بولتے رہے. نہیں ویسا نہیں چلے گا. ایسا نہیں چلے گا. سنیں نا علامہ صاحب، اس لیے نہیں چلے گا ایسا کیونکہ جب ہم اصول اور شرائط سے بات کر رہے ہیں تو میں نے اب اپنا آپ نے مجھے بولے جواب، آپ دعویٰ رکھے تو الحمدللہ آپ کے کہنے پہ میں نے بنا بحث کے میں نے دعویٰ بھی رکھ دیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے نزدیک کیا ہے، مجھے یہ بتائیے آپ. ٹھیک ہے، جیسے کہ میں ایک آپ کو بات بتاتا ہوں، اگر جنازے کی نماز کے بعد اگر کوئی اکیلا آدمی اگر دعا کر رہا ہے تو اس کے بارے میں آپ کا نظریات کیا ہے، آپ کیا کہتے ہو؟ اور اگر 10-15 لوگ مل کے الگ الگ کر رہے ہیں تو اس کے بارے میں آپ کا کیا نظر رہتا ہے؟ آپ انشاءاللہ پہلے یہ تو پیش کریں نا. اگر آپ یہ پیش کر دیتے ہیں انشاءاللہ اس کے بارے میں تو پھر آگے کی گفتگو آسان ہوگی نا علامہ صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا دعویٰ کچھ نہیں ہے، بس میں فقہ کے مسائل میں فقہائے احناف کا مقلد ہوں، اس لیے میرا ماننا، میرا قول صرف وہی قول ہے جو فقہائے احناف رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے بیان کیا ہے. وہ یہ کہ نماز جنازہ کے بعد اجتماعی طور پر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا مکروہ ہے. اور مکروہ سے مراد مکروہ تحریمی ہے. یہ بات میں نے جواب دعویٰ پر عرض کی ہے جو انکار کو مستلزم ہے. چلیں تو مکروہ آپ نے کہا، ٹھیک ہے، اور آپ کے نزدیک میں یہ بات بتا دیتا ہوں علامہ صاحب، ایک بات بتائیے، اگر کوئی اکیلا کر رہا تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہو؟ اس کا بھی جواب دیتے چلے انشاءاللہ، پھر میں بنا بحث کے انشاءاللہ. ایک آدمی نماز جنازہ کے بعد ایسے ہی دل کے اندر اور دل میں کوئی چیز پڑھنے والا حقیقتاً پڑھنے والا شمار نہیں ہوتا ہے. دل میں کوئی چیز پڑھنے والا حقیقتاً پڑھنے والا شمار نہیں ہوتا. اگر کوئی دل میں میت کے لیے فرادہ یا اجتماعی طور پر کر رہا ہے اور اس کا اظہار بھی نہیں کیا نہ زبان سے نہ اپنے اعمال و ارکان سے، صرف دل میں دعا مانگ رہا ہے، تو اس کی گنجائش ہے اور اس کا ثبوت ہے. نہیں، جیسا کہ میں یہ آپ سے عرض کر رہا ہوں، جیسا کہ آپ کوئی ایک اکیلا انسان بھی ہو اور وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہا جب ہے تو نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنا ہاتھ اٹھا کر ہو یا اجتماعی طور پر ہو یا انفرادی، مکروہ ہی لکھا، مطلقاً مکروہ لکھا ہے. جی ٹھیک ہے، مطلق سے مراد یہ ہے چاہے ہاتھ اٹھا کر ہو یا بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے ہو، زبان سے ہو، زور سے ہو، آہستہ ہو، یہ مکروہ تحریمی ہے. اور دل میں کوئی اگر مانگ رہا ہے تو دل پر کوئی حکم شرعی لگتا ہی نہیں ہے. جی، مطلب آپ یہ بتانا چاہ رہے ہو کہ اگر کوئی اکیلا انسان منفرد بھی اگر وہاں پر اگر پڑھ رہا ہے ہاتھ اٹھا کے، تب بھی وہ حرام کے زمر میں آئے گا نا، حرام کام کر رہا ہے نا. مکروہ تحریمی حرامی ہوتا ہے نا، وہ حرام کے قریب. وہی تو کہہ رہا ہوں نا، حرام کے قریب، جیسے کہ سنت موقع. چلیے بس اپنے دعویٰ پر دلیل. بسم اللہ. تو بولیے تو صحیح نا، یہ بھی آپ اس کو کیا کہتے ہیں، یہ بھی حرام کام کر رہا ہے نا حضرت. یہ بھی حرام کے قریب کام کر رہا ہے، ایسا کام کر رہا ہے جو حرام کے قریب ہے، اور اگر اسے شریعت سمجھ کے کر رہا ہے تو بدعت ہے. جی دلائل سنے سے ببرکت بسم اللہ. دوستو، سب سے پہلی بات تو علامہ عاصم صاحب نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کوئی اکیلا شخص دعا کر رہا ہے تو وہ حرام کام ہی کر رہا ہے. تو ہم سب سے پہلے انشاءاللہ ہم گھر سے دلیل دیتے ہیں حرام کام کی. میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے، فتاوی فریدیہ. ٹھیک ہے، فتاوی فریدیہ پر مفتی فرید صاحب سے، اس کی جلد 3 ہے، صفحہ نمبر 217. ان سے سوال ہوا کہ کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے کے بارے میں کہ بعد الجنازہ کے کیا حکم ہے. ٹھیک ہے، جو دعا کرتا ہے وہ جواب دیتے ہیں کہ اگر التزام کے ساتھ اگر وہ کر رہا ہے تو یہ بدعت ہے، اور بنا التزام کے ساتھ کر رہا ہے تو یہ بدعت نہیں ہے. یہ میں آپ کے واٹس ایپ پر سینڈ کر رہا ہوں. تو آپ کے بقول آپ کے جو علامہ ہے
مفتی فرید صاحب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے، جائز بدعت نہیں ہے۔ دوسری بات دوستو، اللہ رب العزت نے، یہ میرے ہاتھ میں دوسری کتاب ہے، ٹھیک ہے، کتاب کا نام ہے دوستو ادریس کاندلوی، ٹھیک ہے، معروف القرآن، جلد 1 صفحہ نمبر 373 پہ وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 86 کے تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جس وقت دعا کرے اللہ رب العزت قبول کرتا ہے۔ مطلب یہ بات ثابت ہو جائے، یہ میں نے علامہ مفتی عاصم صاحب کے پاس بھیج دیا، وہ آپ چیک کر لیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ جس وقت بھی اگر دعا کرے اللہ رب العزت قبول کرتا ہے، تو لہٰذا ثابت ہو جاتا ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا، اللہ رب العزت نے کوئی بھی شریعت میں اس کی حد مقرر نہیں فرمائی، تو لہٰذا وہ اسی میں شامل ہے۔ شبلا بولے، میں بولوں؟ جی جی شبلا بولے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکرہ کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مدعی کے ذمے دلیل ہے۔ میرا سب سے پہلا سوال تو یہیں پر ہے، کیا آپ کے نزدیک دلیل علماء کرام میں سے وہ بھی دیوبندی علماء کے اقوال آپ کے نزدیک دلیل ہے؟ اگر ہیں تو اس کی بھی آپ ہے قرآن و سنت سے دلیل پیش کیجئے کہ دلائل میں سے پہلی دلیل علماء دیوبند کا قول۔ دوسری بات، اگر آپ کے نزدیک علماء دیوبند کا قول دلیل ہے، پہلی بات یہ آپ کے پاس ثبوت ہے ہی نہیں۔ دوسری بات، اگر دلیل آپ کے نزدیک ہے تو صرف ایک ہی دو قول میں کیوں دلیل لیتے ہیں؟ مکمل طور پر ہر جگہ ان کی دلیل، ان کی باتوں کو دلیل مانے۔ لہٰذا پہلی بات، انہوں نے فتاوی فریدیہ کا حوالہ دیا جو کہ دلیل نہیں ہے، ان کے نزدیک بھی ہمارے نزدیک بھی دلیل نہیں ہے، کیونکہ اصول الشاشی کے اندر لکھا ہوا ہے اور نور الانوار کے اندر لکھا ہوا ہے کہ دلائل شرعیہ 4 ہیں۔ میں انشاءاللہ اس کا اسکرین شاٹ بھی بھیج رہا ہوں، اصول الشاشی کا بھی اور نور الانوار کا بھی۔ انہوں نے جو کہا ہے دلیل شرعی کے بارے میں، تو انہوں نے کہا ہے دلیل شرعی 3 ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ، اور اس کے بعد اجماع اور قیاس۔ انہوں نے تینوں چاروں اصولوں سے ہٹ کر کے ایسا اصول پیش کیا، اصول ہی نہیں ہے، یہ تو اصول ہی نہیں ہے کہ علماء دیوبند کا قول، علماء دیوبند کا عمل یہ بھی شریعت کا اصول بن سکتا ہے، جبکہ جس بات کو یہ سنت سمجھ کر رہے ہیں اس پر ان کو قرآن و حدیث سے دلیل پیش کرنا چاہیے، یہ پیش نہیں کر سکے۔ لہٰذا جناب والا سے ادباً درخواست ہے کہ سب سے پہلے اپنے عمل کے ثبوت پر قرآن سے، پھر حدیث سے، پھر اجماع سے، اور پہلے ہی آپ قیاس کی طرف بھاگ گئے۔ اور قیاس کہاں سے کیا؟ قیاس شرعی اصول الشاشی کے اندر لکھا ہوا ہے، قیاس شرعی کے لیے ضروری ہے اس کے لیے نص موجود نہ ہو۔ تو جناب عالی قیاس کہاں کر رہے ہیں؟ وہ دیوبندی کی کتاب پر قیاس کر رہے ہیں۔ لہٰذا قیاس کرنا ان کا قیاس مع الفارق، علماء جانتے ہیں قیاس مع الفارق کسے کہتے ہیں۔ آپ کا اس طرح قیاس کرنا بھی باطل اور مردود ٹھہرا۔ جناب والا سے درخواست ہے، کیونکہ نہ یہ عالم ہے، نہ حافظ ہے، نہ مولوی ہے، نہ منشی ہے، صرف اردو داں ہے، اس لیے اگر ان کو واقعی اپنے علم پر گھمنڈ ہے، اپنے علم پر زعم ہے، تو یہ سب سے پہلے قرآن سنت، پھر اس کے بعد اجماع و قیاس سے دلیل پیش کریں۔ جی ہو گیا آپ کا علامہ صاحب، بتائیں۔ ببرکت بسم اللہ۔ دوستو سب سے پہلی بات تو دیکھیں نا، علامہ صاحب نے یہ فرمایا تھا ارشاد کہ یہ کیا ہے، مکروہ تحریمی، یعنی کہ حرام کے بعد کا درجہ آتا ہے، حرام پہلے پھر مکروہ تحریم بعد میں، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد مکروہ تنزیہ۔ تو اب یہ فرما رہے بھائی ہمیں کوئی گھمنڈ نہیں ہے یار، ہمیں کوئی گھمنڈ نہیں ہے، ہم گھمنڈ نہیں کرتے۔ دوسری بات، اب انہوں نے یہ تو لگا دیا کہ اگر کوئی اکیلا بھی نماز جنازہ پڑھ رہا ہے، دعا کر رہا ہے، سوری اس کے بعد نماز جنازہ کے بعد جو دعا کر رہا ہے، کیونکہ نماز جنازہ ہے فرض کفایہ، اب فرض کفایہ پہ بھی اب اس کا نماز کا اطلاق ہو رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہو جاتا ہے کہ اس نماز کے بعد جب وہ دعا کر رہے ہیں اکیلے بھی، تو ان کے گھر کا اصول میں نے بتایا کہ وہ فرما رہے، علامہ مفتی فرید صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ جائز ہے، بدعت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بقول ان کے میں نے الزامی جواب دیا ہے، اب ان کے گھر کا میں نے اصول بتایا ہے، تو اب وہ بدعت کا فتویٰ، مکروہ تحریم حرام کا فتویٰ اب علامہ مفتی فرید پر لگا یا نہیں لگا؟ ٹھیک ہے، لگا یا نہیں لگا؟
آگے تو میں علامہ انور شاہ کشمیری کا بھی دوں گا، انوار الباری کی جلد 19 صفحہ نمبر 374 کا بھی حوالہ دوں گا، جس میں وہ صاف فرماتے ہیں کہ نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا یہ سلف و صالحین سے ثابت ہے، اور ہمارے کچھ سلفی بھائی اس کو بدعت کہتے ہیں، لہٰذا وہ ٹھیک نہیں کرتے. انشاءاللہ وہ بھی اسکین دوں گا میں آگے دلائل میں آپ کو. ٹھیک ہے، علامہ مفتی عزیز الرحمان کا فتاوی علماء دیوبند کا بھی حوالہ دوں گا انشاءاللہ میں آپ کو. ٹھیک ہے، اس سے پہلے آپ نے یہ کہا ہے کہ اکیلا جو پڑھ رہا ہے تو وہ حرام کام کر رہا ہے، تو لہٰذا آپ نے اللہ رب العزت کی شریعت میں ایک اپنی طرف سے ایک آپ نے بدعت ایجاد کر دی. اللہ رب العزت خود کہہ رہا ہے کہ میں دعا قبول کرتا ہوں. میں نے آپ کے گھر کا حوالہ دیا ہے، علامہ ادریس کاندلوی کا حوالہ دیا ہے، وہ فرماتے ہیں جس وقت بھی دعا کرتا ہے میں قبول کرتا ہوں. تو لہٰذا اگر وہ دعا قبول اللہ کرنے والا ہے اور بندے روک رہے ہیں تو اللہ کی شریعت میں دخل اندازی ہو رہی نہیں ہو رہی. اس کا مطلب اگر اللہ وہ دعا قبول کر دے تو اس کا مطلب وہ اللہ کے نزدیک حرام نہیں ہے، بندوں کے نزدیک حرام ہے، کیونکہ قبول کرنے والا وہ ہے نا دوستو. تو اسی واسطے پہلے آپ مجھے بتائیے کیا یہ آپ کے نزدیک آپ کے علماء نے حرام کام کیا یا نہیں کیا؟ ٹھیک ہے، اور آپ نے ابھی تک کوئی مکروہ تحریمی کی کوئی دلیل پیش نہیں کری. مجھے پتا ہے اب کہاں سے دلیل پڑھنے والے فقہاء کرام کی، وہ سب پتا ہے مجھے. ملا علی قاری سے دلیل پڑھے گا آپ، بحر الرائق سے دلیل پڑھے گا، وہ سب پتا ہے الحمدللہ مجھے. تو آپ مکروہ تحریمی کی دلیل پڑھے علامہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب والا کہہ رہے ہیں میں نے التزامی طور پر دلیل پیش کیا ہے. سب سے پہلے انہوں نے فتاوی فریدیہ کا حوالہ دیا ہے. یہ اس کو دلیل سمجھ رہے ہیں. میں پڑھے دیتا ہوں دلیل میں کیا لکھا ہے. لکھا ہے جواب: دعا بعد الجنائز و قبل از کسر صفوف التزام کے ساتھ بدعت ہے، وہ بلا التزام بدعت نہیں ہے. البتہ دعا قبل السلام پر اکتفا کرنا افضل و تعامل سلف سے اوفق ہے. یہ تعامل سلف اور افضل کے خلاف کرنا بعض فقہا کے نزدیک مکروہ ہے، بعض فقہا کے نزدیک، ان کی دلیل مجھے معلوم نہیں کہاں سے انہوں نے کہا، لیکن بہرحال اس کو انہوں نے مکروہ کہا ہے. تو جس چیز کا یہ حوالہ دے رہے ہیں اس میں بھی خود اس بدعت کو انہوں نے کہا یہ بدعت ہے. رہی بات انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتے ہیں، وہ تو لکھا فرض نماز کے بعد دعا قبول کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، یہ تو صاف صاف. اور وہ بھی قیاس کر رہے ہیں نماز جنازہ کے بعد دعا، جس کے سلسلے میں نص موجود ہے، صاف صاف نص موجود ہے. اور نصب کے ہوتے ہوئے قیاس کرنا قیاس مال فارق ہے، اس کو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں. لہٰذا انہوں نے یہ کہا مکروہ کہاں سے پیش کر رہے ہو. سب سے پہلے بسم اللہ دعا. یہ نماز جنازہ شکلن نماز ہے، اصلاً دعا ہے، حقیقتاً یہ استغفار ہے. مقصود اس سے استغفار ہی ہے، اور جب نماز جنازہ سے مقصود استغفار ہی ہے، دعا ہی ہے، تو دعا کے بعد دعا کرنا یہ تحصیل حاصل ہے جس کو تمام عقلاء حکماء باطل قرار دیتے ہیں. میں نے کتاب المبسوط امام شمس الدین سرخسی رحمہ اللہ کی پیش کیا، صفحہ نمبر 64 ہے. اس میں ان کے پاس بھیج بھی دیا ہے. لکھا ہے یعقبہ الدعاء والاستغفار والمقصود بالصلاة علی الجنازۃ الاستغفار للمیت والشفاعۃ له. صاف صاف لکھا ہوا. اسی طرح ہے کیا شرح فتح القدیر کے اندر لکھا ہوا ہے، دیکھیے شرح فتح القدیر میں نے بھیجا ان کے پاس. لکھا ہے هو الدعاء والاستغفار. اس سے مراد کیا ہے؟ دعا اور استغفار ہے، اور دعا کے بعد دعا کرنا تحصیل حاصل جو کہ باطل ہے تمام کے نزدیک. اب یہ کہیں نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے تو ہم کہیں گے بھائی قیاس مت کرو. قیاس وہاں کیا جاتا ہے جہاں پر نص موجود نہ ہو. تمام فقہا کرام نے مکروہ لکھا ہے، یہ بھی مانتے ہیں. اور میں نے کہا میں مسائل کے اندر فقہاء کرام کا مقلد ہوں، یہ مانتے ہیں کہ فقہاء کرام نے اس کو مکروہ لکھا ہے، پھر بھی کہہ رہے ہیں نہیں ہم ان کی بات نہیں مانیں گے، ہم کچھ بھی نہیں پڑھے ہوئے ہیں، ہم جاہل ہیں، اور اس کے بعد بھی ہمیں فقہا سے بھی آگے بڑھ کر کے کہنا ہے نہیں جائز ہے. میں فتاوی سراجیہ کے اندر، بحر الرائق کے اندر، المحیط البرہانی میں، کتاب المبسوط میں، ملا علی قاری نے سب نے کہا مکروہ ہے، مکروہ ہے، مکروہ ہے، ناجائز مکروہ ہے. اور میں نے ان کے پاس حوالہ بھی بھیجا، فتاوی سراجیہ کا بھی حوالہ بھیجا. اور نص کے سلسلے میں صاف موجود ہے کہ نماز جنازہ کے اندر کوئی دعا نہیں ہے. میں نے ان کے پاس مصنف ابن ابی شیبہ کا حوالہ بھی بھیج دیا ہے. مصنف ابن ابی شیبہ ہے، اور جلد نمبر دیکھ رہا ہوں، اور صفحہ نمبر بھی میں نے بھیج دیا، جلد نمبر بھی بھیج رہا ہوں. جلد نمبر ہے اس کا جلد نمبر 4، یہ بھی میں نے بھیج دیا ہے. اس میں صاف لکھا ہے نماز جنازہ کے بعد کوئی دعا نہیں ہے.
लैसा अलल मय्यति दुआउन मुअक्कतुन, साफ साफ लिखा हुआ है। इस नस के होते हुए अगर ये कयास करेंगे तो इनका कयास बातिल, मरदूद और गुमराह कुन है। चले बरकत बिस्मिल्लाह। दोस्तों सबसे पहली बात तो मैंने जो इनसे कहा था कि आपके उलमा इकराम ये लिख रहे हैं और उन्होंने तस्लीम भी किया है कि बिना इल्तिजाम अगर कोई अकेला कर रहा है तो इन्होंने फरमाया था कि क्या है वो भी बिदअत है। और इन्होंने इन्होंने बैड अल्फाज इस्तेमाल फरमाए, जाहिल बोला। खैर मैं तो नहीं बोलूंगा आपको जाहिल, ना बोलिएगा क्योंकि मैं हूँ आलिम ना। जी आप क्योंकि जज्बात में आ रहे हैं और आपके जज्बात की हम कदर भी करते हैं ठीक है, मैं माहौल खराब नहीं करूंगा इंशाल्लाह। जिस सुकून से बात चल रही है इंशाल्लाह उस सुकून से मैं चलने दूंगा इंशाल्लाह, माहौल खराब नहीं करूंगा मैं इंशाल्लाह। तो बहरहाल ये जाहिल बोलते हैं, बोले, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। दूसरी बात दोस्तों, ये बान में इरशाद फरमाते हैं कि फुक़हा इकराम ने लिखा है फिर भी ये मानते हैं, लेकिन हम उनकी बात नहीं मानते। देखे ना, सबसे पहली बात, अगर ये मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह अल मुतवफ़ा 1014 हिजरी का भी 1014 हिजरी का भी अगर ये पढ़ेंगे ना तो मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह उसमें साफ खुद लिखते हैं कि वो ज्यादती ना हो, नमाज जनाजे में क्या है वो ज्यादती ना हो। जैसे कि मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, फुक़हा अहनाफ ने इस वास्ते फरमाया कि जब जनाजे की जब नमाज हो जाती है, ठीक है, जनाजे की जब नमाज अदा की जाती है तो उसमें सफ तोड़े बिगर अगर कोई दुआ अगर ये करता है तो वो जनाजे का एक हिस्सा होगा जिसमें ज्यादती होगी, ठीक है। जैसा कि मैं एक और मिसाल देता हूँ, हजरत सैयदना इमाम आज़म अल मुतवफ़ा 150 हिजरी, उन्होंने शव्वाल के 6 रोजे को मकरू कहा है। बदाए सैने में फुक़हा अहनाफ ने लिखा है, जिल्द 5 सफ़ा नंबर 445 पे, वो इसलिए कहा है कि सलफ का ये मामूल रहा है कि वो रमजान के हिस्से से ना मिला ले, रमजान के रोजे से उससे ना मिला ले, ठीक है, इसलिए उस पर मकरू का इतलाक किया गया है। क्योंकि बाकौल अगर रमजान जाते बरोबर शव्वाल के 6 रोजे आ जाते तो उससे मिला ना ले, इस वास्ते आइम्मा अहनाफ ने उसे क्या कहा, उससे रोका है। उसी तरह से जो आइम्मा फुक़हा अहनाफ ने जो ये कहा है वो ज्यादती का शिकार होगा। सब तोड़े बिना अगर वो दुआ करेगा तो ये नमाज जनाजा में एक अलग से अमल ऐड हो जाएगा और वो ऐड होने की वजह से वो काम बिदअत होगा, मकरूह होगा। क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की वाज़ेह हदीस है, जिसने हमारे दिन में कोई नवा काम इजाद किया हो तो बिदअत है, ठीक है, रद्द है। तो इसी तरह से आइम्मा अहनाफ ने जो इरशाद फरमाया है वो ज्यादती की शुबा पर फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाबे वाला ने ये अभी तक कोई दलील नहीं दिया कि नमाज जनाजा के बाद दुआ मांग सकते हैं, और ये कयास पर कयास करते चले जा रहे हैं। मैंने बता दिया कि नस होते हुए कयास करना कयास माल फारिग और बातिल और मरदूद है। और इन्होंने एक तावील की, मुल्ला अली क़ारी के कौल की और फुक़हा के तावील, हालांकि कहीं भी किसी भी इबारत में ये नहीं लिखा हुआ है कि ये ज्यादती है। हाँ, ज्यादती तो होगी ही, जबकि साफ साफ लिखा है नमाज जनाजे के बाद कोई दुआ ही नहीं, अब मांगोगे तो ज्यादती होगी, और जब ज्यादती होगी तो इसीलिए तो बिदअत है। ये देख किताब है हज़रत शेख अहमद एक मिनट माजरत चाहता हूँ, आपको टोक रहा हूँ बीच में, इसलिए कि अगर आप मुल्ला अली क़ारी का अगर आपको अरबी इबारत अगर आपको अवाम को पढ़ के सुना देंगे, हम भी सुनेंगे माशाल्लाह आपकी अरबी, तो उसमें ज्यादती का लफ्ज मौजूद है, ये आपको पता है, लेकिन आप छुपा रहे हैं। एक मिनट रुक जाओ, मैं पढ़ रहा हूँ अभी, तो क्यों इतना परेशान हो रहे हो? अभी तो मैं फुक़हा का हवाला दे रहा था। चलिए खैर, मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अद्दुआउ लिल मय्यिति बिखुसूसिही बअद तकबीरतिस सालिसति रुक्नुन। मैंने भेज दिया पर्सनल पर। मय्यित के लिए दुआ मांगना तीसरी तकबीर के बाद खास तौर से यही तो रुक्न है, वही कह रहे हैं, यही तो रुक्न है। ये मिरकातुल मफाती शरह मिशकातुल मसाबी जिल्द नंबर 4 और क्या है सफ़ा नंबर 141 है, और क्या नाम है किताबुल जनाइज है। देखो मैंने भेज दिया, इसको जरा पढ़ो तो। इसमें लिखा मय्यत के लिए दुआ तीसरी तकबीर के बाद करेंगे, और जनाबे वाला क्या कह रहे हैं, नहीं मुल्ला अली क़ारी ने लिखा है कि नहीं सलाम फेरने के बाद दुआ मांगना है। क्या बात है यार, मुल्ला अली क़ारी पर भी इल्जाम। अब आगे मैं बता रहा हूँ किन किन हजरात ने कहा है। फतावा सिराजिया के अंदर जो है फ़िक़्ह हनफ़ी की किताब, शेख मुजद्दिद अल-फ़सानी शरहिंदी की किताब अल बहरुर राइक़ के अंदर कहीं भी ये इजाफा का लफ्ज नहीं, बल्कि साफ साफ लिखा है कि ला यदउ बअद तस्लीमी, नमाज सलाम फेरने के बाद दुआ नहीं करेगा। इसी तरह से मुहीतुल बुरहानी में लिखा है वला यक़ूमुर रजुलु बिद्दुआ बअद सलातिल जनाजा, अल मुहीतुल बुरहानी जिल्द 2 सफ़ा 205 किताबुस सलात बाबुल जनाइज।
इन सब में लिखा है नमाज जनाजा के बाद दुआ कोई है ही नहीं। और हदीस भी मैंने पेश कर दिया, हदीस होते हुए जनाबे वाला कयास करोगे तो ये कयास माल फारिक और बातिल और मरदूद है। भाई मुझे दलील चाहिए, कयास नहीं चाहिए। अगर कयासी करना है तो मुझे फुकहा का कयास ही मोतबर है, आपका कयास मोतबर नहीं है। आप मुझे दलील दीजिए जनाबे वाला। चलो हो गया आपका? हाँ बताओ। एक मिनट। अगर तुम्हें इल्म ना हो तो मैं तुम्हारे मौलवियों की जो दलील पेश कर दूं खुद ही। कोई जरूरत नहीं। अच्छा कोई जरूरत नहीं। अभी देखना क्या धज्जियां उड़ाता हूँ तुम्हारे दलील की। जरा पेश तो करो वो इबारत जो तुम्हारे मुल्ला अहमद रजा पेश करके गए हैं। जहाँ पे आफाक लहू की दुआ कहो वापिस हालत खराब कर दूं। क्यों इतना बेचैन हो रहे हैं? एक तो आपने सबसे पहली बात तो दोस्तों, मैंने इनसे 3 बार अपनी तकरीर में ये कहा था कि आपके जो मौलवी है फरीद साहब, उन्होंने ये लिखा है कि अगर कोई अकेला भी दुआ मांगता है तो वो जायज है। उन्होंने कहा कि हराम है, तो इसका उन्होंने जवाब नहीं दिया। ठीक है, और अभी उस तरफ आए भी नहीं, इंशाअल्लाह आगे तक उसका जवाब नहीं देंगे। ठीक है। दूसरी बात, मैंने इनसे ये कहा था कि फुकाए अहनाफ ने जो कहा है तो वो सफ तोड़ने के बाद हरगिज कहा ही नहीं। ठीक है, अगर सफ तोड़ने के बाद अगर वो कहे तो सिर्फ एक दलील बता दे कि उन्होंने कहा है कि सफ तोड़ने के बाद दुआ जायज नहीं है। ठीक है। तीसरी बात ये है कि हम जो दुआ करते हैं वो सफ तोड़ने के बाद करते हैं, वो इसलिए कि वो जनाजे का हिस्सा ना बन जाए। ठीक है, वो जनाजे का हिस्सा ना बन जाए, इससे शुबह पैदा होगा, वो बिदअत होगी। ठीक है, इस वास्ते हम नमाज जनाजा के बाद दुआ तब करते हैं जब वो सफ टूट जाती है। ठीक है, इस वास्ते दुआ करते हैं हम। तीसरी बात दोस्तों, मैंने इनके घर का भी हवाला दिया है, इदरीस कांदिलवी की, वो खुद फरमाते हैं कि जिस वक्त भी दुआ करी जाए उस वक्त अल्लाह कबूल करता है। ठीक है, तो उन्होंने उसका भी जवाब उन्होंने नहीं दिया। तीसरी बात दोस्तों, ये मैं इनको इसका भेज रहा हूँ एक, कहते जो अल्लामा अहमद रजा खुद से सिर में पेश किया है, जरा दलील बताए। कहते मैं जनाजा निकालता हूँ। कहते जनाजे के ही पे तो बात चल रही है, और क्या जनाजा निकालोगे आप? ये दोस्तों अल हाकिम की हदीस है। एक सेकंड, अल हाकिम की हदीस है और हदीस नंबर 1859 नंबर की हदीस है, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह इसमें आजम के साथ दुआ मांगे जब इसने इसे हाथ उठाए। जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के हम इसमें आजम के साथ हम जब दुआ मांगते हैं तो तब अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल करता है। ये मैं आपको हवाला भेज रहा हूँ। नबी अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत के इसमें आजम के साथ जब दुआ मांगी जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल करता है। और ये बैहकी में भी ये हदीस, ये मुसन्नफ में भी हदीस मौजूद है 29,365 नंबर के, जैसा कि इसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाबे वाला ने एक बात कही बड़ी अजीब। इन्होंने ये क्या कहा कि हम कहते हैं नमाजे जनाजा के बाद सफ तोड़ कर दुआ मांगो, तब जो है ये मुशाबहत इख्तियार नहीं करेगा। एक तो इन्होंने दावा किया नमाज जनाजा के बाद दुआ साबित है, और वो पता नहीं क्या क्या कह गए दावा, इस पर कोई दलील नहीं। अब जो सफ तोड़ने की बात आ गई, अब सफ तोड़ने की रिवायत कहाँ से लेकर के आएंगे? सफ तोड़ करके दुआ मांगेंगे तो ठीक है, सफ तोड़ कर दुआ नहीं मांगेंगे तो गलत है। ये भी दावा इन्होंने किया, इसकी भी दलील मुझे चाहिए। ये कहते हैं आप दलील दो, मैं क्यों दलील दूंगा, मैं तो मुनकिर हूँ। वल यमीन अला मन अनकरा, हमारे जिम्मे तो कसम है, जबकि कसम है उसके बावजूद मैंने अपने इसकी मुखालफत करते हुए, खिलाफ करते हुए, मुखालफत नहीं खिलाफ करते हुए, मुखालफत अलग है खिलाफ अलग है, खिलाफ करते हुए फुक़हाए किराम के अक़वाल को और हदीस को पेश किया कि नमाज जनाजा के बाद मुतलकन दुआ मकरूह है, मुतलकन कह दिया। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह है, मुतलक को बगैर किसी दलील शरई के मुक़य्यद करना नाजायज और हराम है। दूसरी बात, इन्होंने एक हदीस पेश की हाकिम की, इसका भी जरा जवाब दे दूं, इनको कुछ समझ में नहीं आता है। ये किताबुद दुआ, इन्होंने क्या मुस्तदरक किताबुद दुआ पेश की है, इसमें लिखा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआ कबूल करते हैं। जनाबे वाला, दुआ कबूल करना ये अलग बात है, लेकिन जो आम हो उसको किस खास हुक्म के साथ मुक़य्यद करना, ये भी
نور الانوار کے اندر بدعت لکھا ہوا ہے، یعنی جس چیز کو اللہ نے عام کر دیا ہے اس کو کسی چیز کے ساتھ خاص کرنا، یا کسی چیز کے ساتھ خاص کر دیا اس کو عام کرنا، یہ بھی غلط اور تمام اصولیین کے نزدیک بدعت ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ نماز جنازہ یہ خاص ہے، اس کے بعد دعا نہ مانگنے کے سلسلے میں نص ہے، اور یہ ایسی نص پیش کر رہے ہیں جو عام ہے، جبکہ دلیل خاص موجود ہے، پھر عام دلیل پیش کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ وہاں ایسی خاص دلیل پیش کیجئے تاکہ اس خاص دلیل کا رد ہو جائے۔ ان جناب والا نے ایسی دلیل پیش کی جو عام ہے، اور ایسی روایت جو کہ دلیل خاص موجود ہے، جو کہ استثناء کے بھی حکم میں ہے، خاص کے بھی حکم میں ہے۔ لیس علی المیت دعاء مؤقت، صاف صاف لکھا ہوا ہے، اور لیسا یہ نفی کے لیے آتا ہے، یہ کہہ رہا ہے کوئی دلیل دو جس میں لکھا ہو نماز جنازہ کے بعد دعا نہ ہو، صاف صاف لکھا ہوا ہے، لیکن یہ نص کو ٹھکراتے ہوئے ایک ایسی نص پیش کر رہے ہیں جو کہیں اور کے لیے ثابت ہے۔ میں حاکم کی ایک روایت پیش کیے دیتا ہوں، انہوں نے جو پیش کیا ہے اس میں کتاب الدعاء والتکبیر والتحلیل والتسبیح والذکر کا انہوں نے پیش کیا، جو نماز، جو فرض نماز کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے، جو تسبیح کیا جاتا ہے، جو تحلیل فرض نماز کے ساتھ ہے یہ، اور انہوں نے نماز جنازہ پر دعویٰ پیش کیا، دلیل دے رہے ہیں جو 5 وقت فرض نماز کی ہوتی ہے، تو اس کا کون انکار کر رہا ہے؟ جناب والا ایسی دلیل دیجئے جس میں صف توڑنے کا بھی حکم ہو اور ساتھ ساتھ میں نماز جنازہ کے بعد دعا کا بھی حکم ہو، وہ دلیل دیجئے۔ جی ہو گیا آپ کا ببرکت بسم اللہ۔ دوستو سب سے پہلی بات تو میں 5 بار دوہرا رہا ہوں، ابھی تک انہوں نے اپنے عالم پر حکم شرع نہیں لگایا اپنے عالم پر حکم شرع اچھا نہیں ایک منٹ لگایا۔ رکو، میں حکم شرع بھی لگا دوں درمیان میں، آپ کو روک کر کے لگا رہا ہوں۔ جی لگائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فتاوی فریدیہ کا میں نے جواب پہلے ہی دے دیا تھا، اور معارف القرآن جو انہوں نے پیش کیا ہے وہ اس معارف القرآن کے اندر دعا کے بارے میں ہے۔ اس کا کوئی انکار نہیں کرتا کہ جب بھی کوئی انسان پریشان زدہ ہو، جب بھی مصیبت میں پریشان ہو، تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد 24ویں پارہ کے اندر صاف صاف لکھا ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم۔ اس آیت کے موافق حافظ جو ہے ہمارے علامہ ادریس کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جب بھی کوئی مضطر، پریشان حال، یا ویسے بھی جب بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے گا تو دعا قبول ہوگی۔ یہ اس مقام میں ہے جہاں کے منع کے لیے کوئی نص موجود نہ ہو۔ چلو تو دوستو سب سے پہلی بات تو عام کا جواب جام دیا انہیں۔ النصر کی آیت نمبر 3 ہے دوستو، اللہ رب العزت میں فرماتا ہے ببرکت بسم اللہ فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ تو اپنے رب کی ثنا کرتے ہوئے اس کی پاکی بولو اور اس سے بخشش چاہو، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے۔ تو اللہ رب ال یہاں پر توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اور یہ دوستو الحاکم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3078 نمبر کی 76 نمبر کی حدیث ہے، جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنا جب تم نماز جنازہ کرو تو میت کے لیے دعا کرو۔ کیا کرتے ہیں؟ صرف میت کے لیے دعا کرو، ٹھیک ہے۔ اب اس میں انشاءاللہ جو اعتراض کریں گے تو ہم جواب دیں گے۔ دوسری بات، اللہ رب العزت نے مطلق فرمایا دوستو، کیا اللہ رب العزت کی فرض دعا کے وقت نماز قبول کرتا ہے، فرض نماز کے بعد دعا قبول کرتا ہے، اس کے بعد کوئی دعا قبول نہیں کرتا؟ ہاں، اس کے بعد کوئی دعا قبول نہیں کرتا ہے، اس کے بعد میں ان کو دینا پڑے گا۔ جیسا کہ اب ٹائم ہو رہا ہے 6:05 ہو رہے، اگر میں 6:57 پہ دعا کروں گا کہ اللہ قبول نہیں کرے گا، آپ کوئی کہے گا کہ صحابہ سے بتا کہ 6:57 پر دعا کرے گا، یا کوئی کہے گا کہ 4:53 پہ اسی وقت اللہ اس وقت دعا قبول نہیں کرتا، تو اس کے ذمہ دلیل ہوگی نا۔ جب اللہ رب العزت خود کہہ رہا ہے، میں ان کے گھر کا بھی حوالہ دے دینے، جس وقت بھی اللہ سے دعا کرو وہ وقت قبول کرتا ہے۔ یہ ان کے پاس میں اس کا اسکین ڈال رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ میں اسکین اس کا ڈال دیا۔ اور اس میں دوستو یہ ابن ماجہ میں بھی حدیث ہے، ٹھیک ہے، چلے بولے آپ، اور اپنے عالم کا ذرا جواب دیتے چلے۔ دیکھیے جناب، یہ سعیدی سہران صاحب ہے، جتنے بھی علماء، حفاظ اور جتنے بھی عوام میری اس وائس کو سنے گی یوٹیوب پر، وہ شاید کہ بیٹھ کر تھوڑی دیر ہنسیں، مزہ لیں، اس لیے کہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے نماز جنازے کے بعد دعا مانگنا ثابت ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ گئے، اور اس کے بعد دوسرا دعویٰ کر دیا کہ نماز جنازہ میں صف توڑے بغیر، 2 دعویٰ کیا، کوئی دلیل نہیں آئی۔ اور میں نے تو بھائی ہر جگہ انکار کیا، اس کے بعد اپنے انکار پر دلیل دے دیا۔ جناب والا البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکرا،
اور तुम ने जो ये बार बार कह रहे हो, अगर मैं 5 बढ़कर इतने मिनट पर दुआ मांगूंगा कबूल होगी कि नहीं होगी, इंशाअल्लाह 5 बढ़कर 37 मिनट पर दुआ मांगोगे कबूल नहीं होगी, इसकी भी तो मैं दलील पेश करूंगा, लेकिन मेरा वो मौजू नहीं है। और सामीईन किराम ये जो कह रहे हैं दुआ के सिलसिले में कि मुझे जवाब दे, मैंने सारी बातें पहले ही सब चीज का जवाब दे दिया। अब ये खाम खा ये फर्ज नमाज के बाद दुआ को ले जा करके और नमाज जनाजा के बाद दुआ पर फिट करके कयास कर रहे हैं, और ये फिट करना कयास है, और कयास के लिए शर्त है कि कोई नस दूसरी मौजूद ना हो। मैंने बयान कर दिया कि नस मौजूद है, कयास दुरुस्त नहीं है। अब नमाज जनाजे के बाद जो दुआ मांगते हो उसके लिए कयास जायज ही नहीं है, क्योंकि नस वहां मौजूद है। मगरिब की अजान हो रही है, इंशाअल्लाह फिर हम आपसे बात करेंगे, इसी से आगे गुफ्तगू दूसरा हिस्सा इंशाअल्लाह आगे जाएगा।